अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। एक आदमी दरख्त के नीचे बैठा सोच रहा था कि आखिरकार गायें क्यों नहीं उड़ती। अचानक इसके सर पर कौवे ने बीट कर दी। इस आदमी ने सर उठाया और कहा, या अल्लाह, तेरा शुक्र है कि गायें नहीं उड़ती। बहुत ज्यादा कोशिशों के बाद वो पहली दफा हमारे घर आई और अम्मी ने मुझे बोला, जा बेटा, बहन के लिए समोसे और बोतल लेकर आ। एक लड़की की जिंदगी वाकई तब मुश्किल हो जाती है जब साथ वाली आंटी आकर कहती हैं कि मेरे घर के सारे काम तो मेरी बेटी करती है। लड़की वाले मुझे देखने आए, कहते, मुंडा रहन दियो, मुंडे का मोबाइल चेक करा दो। पाकिस्तान की हर गली में 3 चीजें जरूर होती हैं, एक ब्यूटी पार्लर, दूसरा ट्यूशन वाली बाजी और तीसरा फड्डे वाली आंटी। बीवी, मैंने गधों पर रिसर्च की है, वो अपनी बीवी के अलावा किसी को नहीं देखते। शोहर, इसीलिए तो इनको गधा बोलते हैं। 2 दोस्त अपने तीसरे दोस्त से बोले, कल हमने रात 3 बजे तक पढ़ाई की। पहला दोस्त बोला, यार पढ़ाई शुरू कब की थी? दोनों ने मिलकर जवाब दिया, 2:55 पर। दुख इस बात का नहीं कि हमारी शादी नहीं हो रही, खुशी इस बात की है कि तुम्हारी भी नहीं हो रही। इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं। एक 40 साला आदमी ने जिम ज्वाइन करने के बाद ट्रेनर से पूछा, मैं खूबसूरत और जवान लड़कियों को मुतासिर करना चाहता हूँ, आप बताएं कि इसके लिए मुझे कौन सी मशीन इस्तेमाल करनी चाहिए। ट्रेनर ने इसकी तरफ गौर से देखा और बोला, जनाब, ATM मशीन। सरदार साहब साइकिल पर जा रहे थे कि अचानक किसी औरत से टकरा गए। औरत ने सरदार को गालियां देना शुरू कर दी और कहा, वे अन्या, ब्रेका नहीं मार सकता। सरदार ने कहा, सोने हो, मैं तो पूरी साइकिल मार देती है, तुसी है ये भी नाराज हो। एक मोटी औरत डॉक्टर से, सुना है खेलने से मोटापा कम हो जाता है, पर मुझे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। डॉक्टर, कौन सा खेल खेलती हैं आप? मोटी औरत, चिड़ी उड्डी कां उड्डा। मोहब्बत, रनमुरीदी और सरकारी नौकरी तीनों एक जैसी होती हैं। बंदा रोता भी रहता है और करता भी रहता है। ना मेरा रिश्ता आ रहा है और ना किसी का दिल मुझ पे आ रहा है। आज की अच्छी बात बता दूं आपको, सब बड़े बड़े शॉपर संभाल लो, ईद आने में 1 माह रह गया। शोहर, मुझे नींद नहीं आ रही। बीवी, अच्छा उठ के बर्तन और कपड़े ही धो लो फिर। शोहर, पगली, मैं नींद में बातें कर रहा हूँ, तुम सीरियस ही हो गई हो। मीठा आम, अच्छी फुफ्फो, खामोश बीवी, लाल हदवाना, काला बट और सुबह के वक्त 5 मिनट की नींद किस्मत वालों को ही मिलती है। चचा घर आए तो इनके हेलमेट का शीशा लाल सुर्ख हो रहा था, शर्ट पर भी सुर्ख धब्बे थे। तमाम घर के अफराद घबरा गए। फौरन 2 लोग सहारा देकर उन्हें घर के अंदर लेके आए। बिजली भी नहीं थी तो कोई इनको हाथ का पंखा देने लग गया। एक ने जल्दी जल्दी मोजे उतारना शुरू कर दिए। तमाम अफराद सदमे में निढाल थे कि इतना खून। सबने चचा से पूछा, चाचू, ये सब कैसे हुआ? कोई बड़ा हादसा हो गया क्या? कहीं गिरा गए थे क्या, या कोई एक्सीडेंट हो गया था? चचा बोले, अरे नहीं यार, और दरअसल प्रैक्टिस नहीं है ना हेलमेट पहनने की, तो पान थूकते वक्त भूल ही गए कि ससुरा शीशा बंद है हेलमेट का। गुजरांवाला की लड़कियों की उर्दू, मेरे मियाँ बाहरले मुल्क रहते हैं। गुजरांवाले के बाबा जी से किसी ने पूछा, बाबा जी, जिंदगी में क्या खोया और क्या पाया है? बाबा जी ने नहायत खूबसूरत जवाब दिया, पुत्र,
جو گاجر کے حلوے میں ڈالتے ہیں کھویا ہے اور ناشتے میں نان کے ساتھ جو کھاتے ہیں پایا ہے۔ لاہور میں بہت گرمی ہے، یہ سن کر کراچی والوں کو ویسے ہی ٹھنڈ پڑ جاتی ہے۔ بیوی: آپ مجھے طلاق دے بھی دیں تو میں پھر بھی گھر کے دروازے کے باہر بیٹھی رہوں گی، مگر آپ سے دور نہیں جاؤں گی۔ شوہر: زنانی بن، نواز شریف نہ بن۔ مڈل کلاس محبوبہ کا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اس کی گود میں پیار سے سر رکھو تو وہ جوئیں نکالنا شروع کر دیتی ہے۔ ایک پینڈو شادی کے اگلے دن بیوی سے جھگڑا کر رہا تھا۔ لوگوں نے پوچھا تو بولا، ہمیں میری چائے میں تویز ملایا ہے۔ بیوی روتی ہوئی غصے سے بولی، وہ تویز نہیں، ٹی بیگ سی۔ بچہ: امی آپ کے پاس 10 روپے ہیں؟ ماں: نہیں بیٹا، ابو سے لے لو۔ بچہ: پاپا آپ کے پاس 10 روپے ہیں؟ بیٹا: باپ: بیٹا کھلے نہیں ہیں، اس وقت اپنے چاچو سے لے لو۔ بچہ: چاچو آپ کے پاس ہیں؟ چاچو: نہیں بیٹا، اپنی چچی سے لے لو۔ بچہ باہر دیکھتے ہوئے: ظالموں رہنے دو، کلفی والا چلا گیا۔ ایک بار ایک انجینئر اپنی چارپائی پر مچھردانی لگا کر لیٹا ہوا تھا۔ اس کی مچھردانی میں ایک سوراخ تھا، مچھر بار بار اس سوراخ کے ذریعے اندر آ جاتے تھے۔ انجینئر پریشان ہو گیا اور اس نے مچھردانی میں ایک اور سوراخ کر دیا اور دونوں سوراخ کو پائپ کے ذریعے اٹیچ کر دیا۔ اب مچھروں کا دماغ خراب، ادھر سے گئے ادھر سے نکلے۔ انجینئر سے پنگے۔ مولوی صاحب بچے سے: پڑھو بیٹا، ہے سے حلوہ۔ ہاں بیٹا، حلق سے نکالو حلوہ۔ ماں گھبرا کر اندر داخل ہوئی اور بولی، مولوی صاحب بچے کے حلق سے نہ نکالیں، میں بھی بنا کر لے آتی ہوں۔ سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے چینل NTV اردو۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔ بیوی: میں اسے 10 سال سے مسلسل پہن رہی ہوں اور پھر بھی اس کی فٹنگ ویسی کی ویسی ہے اور تم مجھے موٹی کہتے رہتے ہو۔ شوہر: موٹی؟ خدا سے ڈرو، یہ شال ہے، اگلے 20 سال بھی فٹ رہے گی۔ شوہر: آج سبزی میں نمک زیادہ ہے۔ بیوی: نمک پورا ہے، آج سبزی کم تھی۔ سبق یہ ملتا ہے بیوی کبھی غلط نہیں ہو سکتی۔ کالی بیوی اپنے شوہر سے بولی، کھڑکی کے پردے لگوا دیں، کہیں پڑوسن کا میاں مجھے دیکھ نہ لے۔ خامن: صرف ایک بار دیکھ لینے دو، وہ خود ہی پردے کا بندوبست کر لے گا۔ بیوی: اگر مجھے کچھ ہو گیا تم میرے بغیر جی لو گے؟ شوہر: آہو وڈی آئی تو آکسیجن۔ رنگ گورا کرنے والی کریم۔ پپو محلے کے دکاندار سے: چاچا آپ کے پاس رنگ گورا کرنے والی کریم ہے؟ دکاندار: ہاں۔ پپو بھاگتے ہوئے: اپنی نکی کڑی نو لایا کر۔ کنجوس باپ اپنے بیٹے سے: ایک اور آئس کریم کھاؤ گے؟ بیٹا: ابو میں نے تو ابھی ایک بھی آئس کریم نہیں کھائی۔ کنجوس باپ: بیٹا تم بھول رہے ہو، جب ہم پچھلے سال یہاں آئے تھے تو تم نے ایک آئس کریم کھائی تھی۔ پاکستانی شادی میں 5% مہمان نئے جوڑے کو وش کرنے آتے ہیں اور 95% مہمان خسر پھسر کر رہے ہوتے ہیں کہ کھانا کب شروع کریں گے یہ لوگ۔ تقریبات میں 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ لوگ جن کو فوری طور پر گھر جانا ہوتا ہے، دوسرے وہ جن کو ابھی مزید کچھ دیر رکنا ہوتا ہے، پر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ دونوں آپس میں میاں بیوی ہوتے ہیں۔ ٹیچر کلاس سے: تم میں سے جو بیوقوف ہے وہ کھڑا ہو جائے۔ کوئی بچہ بھی کھڑا نہ ہوا، آخر کار حمزہ کھڑا ہو گیا۔ ٹیچر حمزہ سے: کیا تم بیوقوف ہو؟ حمزہ: نہیں تو، وہ دراصل آپ اکیلی کھڑی تھی مس، تو مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا اس لیے میں بھی کھڑا ہو گیا۔ اصل غصہ تب آتا ہے جب بندہ چنگچی میں 2 لڑکیوں کے ساتھ بیٹھا ہو اور تیسری لڑکی آنے پہ ڈرائیور کہے، او بھائی تو اگے آ جا۔ پپو:
بیوی اور نیوز چینل میں کون سی بات مشترک ہوتی ہے؟ شیدہ: جب تک ایک ہی بات 100 مرتبہ نہ بتا دینا ان دونوں کو سکون نہیں ملتا، نہ بیوی کو اور نہ نیوز چینل کو۔ پاکستانی مائیں بھی عجیب ہیں، ایک بچہ اگر کھانا کم کھا رہا ہو تو بھی پریشان کہ کچھ نہیں کھاتا، اور دوسرا اگر زیادہ کھاتا ہے تو بھی پریشان کہ اس کے پیٹ میں شاید کیڑے ہیں۔ بسکٹ چائے میں اور انسان عشق میں ڈوب جائے تو اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دینا چاہیے۔